سند سے کسی بھی لحاظ سے ثابت نہیں ہے. جی السلام علیکم. شب-ِ-معراج کے وقت عشاء کی نماز مخصوص وقت پہ کی جاتی ہے, تو کیا وہ مخصوص وقت پہ نماز پڑھ سکتے ہیں؟ میں نے سوال کیا کہ اگر معراج کی رات جو ہے مخصوص وقت میں لوگ نماز کے ٹائم بدل دیتے, فجر کا بھی بدلتے کبھی اور عشاء کا تو بدلتے ہی ہے, اس معاملے میں کیا کر رہے؟ دیکھیے ہم مجبور ہیں, ہم کو جماعت سے نماز پڑھنے کا حکم دیا گیا شریعت میں. اگر وہ نماز کو تبدیل کرتے ہیں تو وہ ان کے اعتبار سے, ہم اس کی کوئی فضیلت نہ سمجھیں. اور ویسے بھی ان دنوں میں جو ہے الحمدللہ وقت معنی 9 سے شروع ہو رہا ہے نا, تو اچھا ہی ہے. جتنا لیٹ کرے تو سمجھ لیجیے ایک دن آپ سنت کے مطابق عشاء پڑھ رہے ہیں. عشاء کی نماز تاخیر سے پڑھنی سنت ہے, ٹھیک ہے؟ تو آپ کیوں سوچ رہے ہیں انہوں نے کس وجہ سے کیا؟ اور الحمدللہ ایسی بہت ساری مسجدیں آ جائیں جو وقت نہیں بدلتی, یاد رکھیں. آپ وہاں جائیں یا پھر اگر آپ کی مسجد میں وقت بدلا بھی جا رہا تو میں سمجھتا ہوں 9:30 بجے سے اوپر نہیں کریں گے وہ, تو بہرحال اس میں آپ کے لیے کوئی حرج نہیں. وہ مسئلہ مسجد اور اس کی کمیٹی کا ہے, وہ کیا کر رہے ہیں اور کس نسبت سے بڑھا رہے ہیں. آپ اپنی عشاء کی نماز کو جا رہے ہیں, ایک دن کا نماز جو ہے وہ لوگ لیٹ کر رہے ہیں, وہ ان کا مسئلہ ہے.